وحدہ لا شریک لہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. ابھی چند منٹ قبل دوران سفر جبکہ میں ملیشیا میں تھا اطلاع ملی حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب نور اللہ مرقدہ کے صاحبزادے حضرت مولانا محمد سالم قاسمی رحمہ اللہ تعالی انتقال فرما گئے ہیں. انا للہ ما اخذ و ان لہ ما اعطا و ان کل شیء عندہ بأجل مسمى انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالی حضرت کے درجات کو بلند فرمائے, اللہ تعالی ان کی تمام حسنات قبول فرمائے, سیئات سے درگزر فرمائے اور ان کے جامعہ دارالعلوم دیوبند وقف کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. میں حضرت کے گھر والے, حضرت کے جامعہ کے دارالعلوم کے اساتذہ, پوری دنیا میں ان کے متعلقین اور شاگردوں سے تعزیت کرتا ہوں اور اپنے تمام احباب کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ حضرت مولانا محمد سالم قاسمی نور اللہ مرقدہ کے لیے اس سال ثواب کے عمل کو مسلسل جاری رکھے.